السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا عزیز ساتھیو، جب کسی شخص کو بیمار یا مصیبت زدہ دیکھے تو یہ دعا پڑھ لیا کریں، الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا۔ ایک مرتبہ اور سن لیجئے گا، الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا۔ جب کسی شخص کو بیمار یا مصیبت زدہ دیکھے تو آپ لوگ یہ دعا ضرور پڑھ لیا کریں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔